Assalamu alaikum, it's me again with the next lecture on e-marketing. हम पिछली क्लास में बात कर रहे थे एथिकल एंड लीगल इश्यूज की और हमने कुछ जिक्र किया था कि कैसे इंटरनेट के ऊपर लोग ज़्यादा कंसर्न होते हैं अबाउट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, privacy matters, and as well as ethical concerns that are raised by people. और as marketers and organizations हम लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि हम उन इश्यूज़ को एड्रेस करें और ताकि लोगों का ट्रस्ट ज़्यादा विन हो सके. और उसके अलावा हमारी ऑर्गेनाइजेशन या वेबसाइट या कोई ऐसा काम मार्केटिंग का, इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग से रिलेटेड जो हम प्लान कर रहे हैं उसमें ऐसी कोई गुंजाइश है जिससे लोग कोई भी कंसर्न जाहिर कर सकते हैं या कोई लॉ ब्रेक हो सकता है, तो हमें उसको एड्रेस कर लेना चाहिए. इस हवाले से हमने मुख्तलिफ टर्मिनोलॉजी का भी जिक्र किया था जिसमें हम साइबर स्क्वॉटिंग और स्पैमिंग और इस किस्म की चीज़ों का जिक्र कर रहे हैं. सो वी विल मूव ऑन टुवर्ड्स फाइंडिंग आउट मोर अबाउट लीगल एंड एथिकल कंसर्न्स. आज के लेक्चर में हम पिछली डिस्कशन को ही कंटिन्यू करेंगे और कुछ इमर्जिंग इश्यूज़ का जिक्र भी करेंगे और उसके साथ देखेंगे कि पाकिस्तान में इंटरनेट के हवाले से लॉज और रेगुलेशंस का लैंडस्केप कैसा है. हम बात कर रहे थे पिछली दफ़ा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की और उनकी प्रोटेक्शन के हवाले से. साइबर स्क्वॉटिंग का हमने जिक्र किया और साइबर स्क्वॉटिंग में हमने बताया कि लोग मुख्तलिफ नामों से डोमेन नेम्स रजिस्टर कर लेते हैं, लोगों की नेम स्टीलिंग कर सकते हैं, डोमेन नेम्स की नेम स्टीलिंग कर सकते हैं, किसी और के नाम से ओनरशिप चेंज कर सकते हैं और साइबर स्क्वॉटिंग कर सकते हैं, विच कैन बी डैमेजिंग टू सर्टेन ऑर्गेनाइजेशंस और वो फाइल सूट कर सकती हैं, केस फाइल कर सकती हैं. इसके अलावा और कंसर्न्स भी रेज हो सकते हैं सच एज द यूज़ ऑफ मेटा टैग्स एंड कीवर्ड्स. मेटा टैग्स होते हैं HTML कोडिंग जिसमें वेबसाइट की बनाई जाती है, उसमें हेडर फॉर्म के अंदर टॉप के अंदर डॉक्यूमेंट के कुछ वर्ड्स ऐसे स्टेट किए जाते हैं जो हेल्प करते हैं लोगों को आपकी वेबसाइट को सर्च करने में और सर्च इंजन्स को टारगेट करने में. और ये टैग्स जो हैं ये वैल्यूएबल मीन्स जो हैं वो प्रोवाइड करते हैं टू अट्रैक्ट कस्टमर्स टू योर वेबसाइट. और HTML ऑथर्स जो हैं या वेबसाइट डिज़ाइनर्स और डेवलपर्स जो हैं ये मेटा टैग्स जो हैं वो कोड करते हैं, प्लेस करते हैं विद द हेल्प ऑफ मार्केटर्स एंड ऑर्गेनाइजेशनल मेंबर्स. मेटा टैग्स की प्रॉब्लम जो है वो यही है कि जो टर्म्स यूज़ की जाती हैं वो ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव नहीं होती कई दफ़ा, या वो इनएक्यूरेट भी हो सकती हैं, गलत जो है ना वो किसी और ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट कर सकती हैं जो ओनर की अपनी नहीं है. फॉर एग्ज़ाम्पल देयर आर नंबर ऑफ स्मॉल बिजनेस यूजर्स जो किसी और बड़ी कंपनी का के प्रोडक्ट्स को स्टॉक कर रहे हैं और सेल करते हैं, फिर वो उस बड़ी कंपनी का नाम यूज़ करना शुरू कर देते हैं जस्ट टू अट्रैक्ट कस्टमर्स टू देयर ओन वेबसाइट. सो इसी तरह से जो है वो बड़ी कंपनीज ने कईयों ने फिर ऐसे केसेस फाइल किए और विन भी किए और स्मॉल ओनर्स को बड़ा नुकसान हुआ जब उन्हें फाइन्स पे करने पड़े कि जी किसी कंपनी का नाम उन्होंने यूज़ कर लिया है just to attract customers to their own website. So meta tags के साथ साथ फिर keywords जो हैं वो भी का जो है वो एक वेरिएशन यूज़ की जाती है जो कि हेल्प करते हैं एडवर्टाइजर्स को अपनी वेबसाइट को या अपने डिजिटल कंटेंट को टारगेट करने के लिए अपने ऑडियंस तक या अपने कंसर्न्ड कस्टमर्स तक. ट्रेडमार्क का जो है इसके अलावा भी और इश्यूज़ हैं, जैसे क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन सीमलेसली ट्रांसफ़र हो जाती है एक साइट से दूसरी साइट की तरफ, तो कई वेबसाइट्स जो हैं वो डीप लिंकिंग भी कर लेती हैं. इसके अलावा मेटा टैग्स और कीवर्ड्स के अलावा हाइपर लिंक्स और जो लिंकिंग है फ्रॉम साइट टू साइट एंड पेजेस टू पेजेस वो भी कई दफ़ा ट्रेडमार्क रिलेटेड इश्यूज रेज कर लेते हैं जो कि डीप लिंकिंग
جو ہے وہ کئی دفعہ اٹ بیکمز اے سبجیکٹ آف لٹیگیشن. ڈیپ لنکنگ سے میری مراد یہ ہے کہ فرام سائٹ ٹو سائٹ فردر لنکس بنا دیے جاتے ہیں, فردر پیجز بنا دیے جاتے ہیں جو کہ ایونچوئل یوزر کو جو ہے وہ کنفیوژن کاز کر سکتے ہیں, یا جو ٹارگٹ سائٹ ہے اس کو ڈپرائیو کر دیتے ہیں کہ جو وہ ریونیو جنریٹ کرنا چاہ رہی تھی وہ نہیں کر پاتی ہے. سو that needs to be addressed as well, اور آپ کو اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ایسا کوئی کام نہ ہو جس سے ٹریڈ مارکس جو ہیں وہ سفر ہو. اس کے علاوہ پھر انٹلیکچوئل پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے لاسٹ کلاس میں بھی میں نے تھوڑا سا ذکر کیا تھا کہ لائسنسز بھی ایشو کیے جاتے ہیں, اینڈ دیٹ از این انکریزنگلی پاپولر میتھڈ آف انٹلیکچوئل پراپرٹی پروٹیکشن. لائسنسز کیا کرتے ہیں؟ دے الاؤ دا بائر ٹو یوز دا پروڈکٹ بٹ ریسٹرکٹ ڈپلیکیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن. میوزک انڈسٹری, سافٹ ویئر انڈسٹری, جو میں سافٹ ویئر کے پروٹیکشن رائٹس کی بات کری تھی یا انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کی بات کری تھی لاسٹ کلاس میں, وہ پھر لائسنسز کے تھرو پروٹیکٹ کیے جا سکتے ہیں. لائسنسز دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک شرنک ریپ لائسنس جو کہ جس کو بریک دا سیل لائسنس بھی کہتے ہیں. اب اس کی اپنی امپلیکیشنز بھی رہی ہیں کہ جی آپ کا جو سی ڈی ہے یا جو آپ کا پروڈکٹ ہے وہ ایک تھن فلم کے اندر پیک ہوا آ رہا ہوتا ہے, اور یوزرز جو ہیں وہ اس لائسنس کو اس وقت تک نہیں پڑھ سکتے ہیں جب تک وہ کھول نہیں پاتے ہیں. سو جب پرچیز کیا ہوتا ہے کسٹمر نے کسی ایک سی ڈی کو یا سافٹ ویئر کو, تو اس ٹائم پہ ہو سکتا ہے انہوں نے اس لائسنس کے اگریمنٹ کو پوری طرح نہ پڑھا ہو. آفٹر یوزنگ دا سافٹ ویئر اور آفٹر اوپننگ دا سیل آف دیٹ شرنک ریپڈ لائسنس جو ہے وہ یوزرز جو ہیں وہ اپنا لائسنس کے اگریمنٹ کو پڑھ پاتے ہیں. تو اس پہ بھی کافی ڈسکشنز ہو رہی ہیں کہ جی کیا واقعی وہ کسٹمر باؤنڈ ہے اب اس اگریمنٹ کو فالو کرنے کا, جبکہ اس نے وہ اگریمنٹ اپنی پرچیز سے پہلے پڑھا ہی نہیں تھا. اسی طرح سے کلک ریپ لائسنسز بھی ہوتے ہیں, کلک ریپ اگریمنٹس بھی ہوتے ہیں. فار ایگزامپل جیسا کہ لاسٹ کلاس میں بھی میں نے بتایا تھا کہ آپ کوئی سافٹ ویئر انسٹال کرتے ہیں یا کسی ویب سائٹ پر رجسٹر کرتے ہیں تو آئی اگری کا بٹن پریس کرتے ہیں یا ٹک باکس کو چیک کرتے ہیں کہ جی یو اگری ٹو دا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آف دیٹ سافٹ ویئر اور دا ویب سائٹ. سو وہ کیا کر رہے ہیں, وہ آپ کلک ریپ لائسنسنگ کر رہے ہیں, آپ کلک کر کے ایکسپٹ کرتے ہیں ٹرمز اینڈ کنڈیشنز. وہ بھی کیا ہے, پروٹیکٹ کر رہی ہوتی ہے ایز اے کمپنی آپ کے جو انٹلیکچوئل پراپرٹی ڈیجیٹل پروڈکٹس ہیں ان کے لیے. جو لیگل ٹرینڈ ہے وہ فورس کرتا ہے یا فیور کرتا ہے سافٹ ویئر لائسنسز کی انفورسمنٹ کو ورلڈ وائڈ جنرلی, بٹ obviously there are examples of countries جہاں پر اس کی انفورسمنٹ اس طرح سے نہیں ہو پا رہی ہے, اور وہاں پہ پھر اویئرنیس, ایجوکیشن اور نئے لاز کی امپلیمنٹیشن کی ضرورت پڑ سکتی ہے. بٹ ایز مارکیٹرز اور اسپیشلی اف وی آر کریٹنگ سم کانٹینٹ فار این آرگنائزیشن فار اے کمپنی, اور اس کمپنی کی ریچ آؤٹ سائڈ کنٹری بھی ہے, وی نیڈ ٹو بی ویری ویری کیئرفل کہ ہم جو کانٹینٹ ہے اس کے کاپی رائٹس کو صحیح سے یوٹیلائز کریں اگر کسی اور کے مٹیریل کو یوز کر رہے ہیں, یا پھر اکارڈنگ ٹو دا لاز, یا پھر جو ہمارا مٹیریل ہے وہ کیسے پروٹیکٹ ہو سکتا ہے, ڈیجیٹل کانٹینٹ کیسے پروٹیکٹ ہو سکتا ہے, ہمارے ایڈز جو ڈسپلے ہو سکتے ہیں مختلف ویب سائٹس کے اوپر اس کی پروٹیکشن بھی ضروری ہے ان ٹرمز آف انٹلیکچوئل پراپرٹی. اس کو اوریجنل ہونا چاہیے, اس میں کاپی رائٹڈ مٹیریل انکلوڈ نہیں ہونا چاہیے. تھنگس لائک دیٹ شوڈ بی kept in mind. ایک اور چیز پہ ہم ذکر کرتے ہیں ڈیٹا اونرشپ کا کہ there have been certain cases جس میں ڈبیٹس رہی ہیں کہ ڈیٹا ایکسیس اور اونرشپ کس کی ہے. فار ایگزامپل آپ سوشل میڈیا کے اوپر جاتے ہیں تو دیر ہیو بین ڈبیٹس کہ جی سوشل میڈیا کے اوپر کانٹینٹ جو لوگ لکھ رہے ہیں کیا وہ سوشل میڈیا ویب سائٹ اونر کی پراپرٹی ہے, کیا وہ اون کرتا ہے, یا جو بندہ جو یوزر اس پرٹیکولر پروفائل کو رن کر رہا ہے, ڈیٹا ان پکچرز ان فوٹوز وٹ ایور ہی از شیئرنگ از ہز اون پراپرٹی. اس کے اوپر بہت کنٹروورسیز اور لیگل ڈبیٹس چل رہی ہیں, اور ہمیں ان سب کو دیکھتے ہوئے پڑھ کے اینالائز کر کے اپنی جو پروفائلز ہیں یا کمپنی کے جو سوشل میڈیا کے پروفائلز ہیں ان کو دیکھ بھال کر رن کرنا چاہیے. Online technologies such as click data and spidering raise concern about data ownership as well.
جو کلک اسٹریم ڈیٹا میں نے پچھلی کلاس میں بھی دیا کہ جی کوکیز کی فارم میں لوگ ڈیٹا اسٹور کر رہے ہیں یا ایپلیٹس ہیں اور وہ ڈیجیٹل ایجنٹس ہیں, انٹیلیجنٹ ایجنٹس ہیں جو کہ ڈیٹا ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں فرام یوزرز کمپیوٹرز ٹو سرورز آف ڈفرینٹ کمپنیز. تو کیا جو یہ ہے کام کیا جا رہا ہے اس کے اوپر بھی کنسرنز ہوتے ہیں لوگوں کہ یہ ڈیٹا کس کی اونرشپ ہے. Again, that needs to be addressed. So there is a movement that is growing to protect data related facts, especially compiled databases or sui generis data. ایک موومنٹ ہے جس پہ کام کیا جا رہا ہے. کچھ لوگ اس کی فیور میں بات کرتے ہیں اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی دس از گوئنگ ٹو اسٹاپ the distribution of information اور hindrance بن سکتا ہے, barrier بن سکتا ہے, innovation کے لیے barrier بن سکتا ہے. But this movement is being worked on کہ protection of data is necessary. اس کے علاوہ پھر ایک اور چیز جو فریڈم آف ایکسپریشن کے ٹرمینالوجی کی فارم میں اکثر ڈسکس کی جاتی ہے یا آن لائن ایکسپریشن جو ہے اس کے بارے میں بھی ایشوز ریلیٹ کیے جاتے ہیں. Internet technology has resulted in what many consider inappropriate or untargeted types of consumer contact. جیسے کہ spam emails بھیجی جاتی ہیں. Spam is the mass distribution of unsolicited electronic میل. سو جو اسپیم ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے یا میسز میں ای میل بھیجی جا رہی ہے وداؤٹ دا یوزرز آسکنگ فار دیٹ انفارمیشن, دیٹ کین کاز a lot of problems in terms of marketing plans. اگر یوزرز کہتے ہیں کہ جی ہمیں یہ انفارمیشن نہیں چاہیے, جیسے کہ امریکہ میں they passed a law کہ آپ جو کولڈ کالز کرتے ہیں کسٹمرز کو ٹو سیل یور پروڈکٹ, اگر کوئی کسٹمر اپنے آپ کو رجسٹر کر لیتا ہے رجسٹری کے اندر کہ جی وی ڈو ناٹ وانٹ ٹو ریسیو سچ کالز, تو آپ کی کمپنیز جو ہیں وہ باؤنڈ ہیں کہ ان کو کالز نہ کریں اور آپ کی کمپنیز کے اگینسٹ کسٹمرز کیس فائل کر سکتے ہیں ان کیس دے ریسیو کال فرام اینی آف دا الیکٹرانک مارکیٹرز, فون کالز یا ای میلز. تو پھر کیا ہے, پھر کمپنیز کے اینڈ پہ آپ کو کرنا چاہیے کہ آپ ہر مہینے every 30 to 31 days in US companies are supposed to check their mailing lists یا phone records, phone number records with that registry that is available جس میں لوگوں نے رجسٹر کیا ہے کہ جو ہمیں کالس نہ کی جائے. So that creates an extra activity, لیکن اس کو کرنا ضروری ہے کیونکہ لا جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے. اس کے علاوہ پھر لوگوں کو کال رات 9 بجے کے بعد اور صبح 8 بجے سے پہلے نہیں کی جا سکتی ہے ٹو سیل پروڈکٹس. سو that needs to be kept in mind. ٹھیک ہے, سو ہمارے پاس ایک اس طرح سے کمپریہنسو فریم ورکس بنائے جا رہے ہیں جو کہ ریلیٹ کرتے ہیں اسپیمنگ سے, جو ریلیٹ کرتے ہیں ایکسپریشنز دیٹ آر ڈائریکٹڈ ٹو سرٹن گروپس آف انڈیویجولز, اور پھر جو باؤنڈریز آف ایکسپریشن ہیں وہ بھی چیلنج ہو رہی ہیں انٹرنیٹ کی وجہ سے, ان کو بھی ایڈریس کرنا چاہیے. although there are some universally accepted laws جو کہ فریڈم آف اسپیچ سے ریلیٹڈ ہیں, لیکن پاکستان کے اندر بھی کچھ لاز ہیں جو ایکسپریشن سے ریلیٹڈ ہیں. 1997 اور 2002 کے اندر ان کے اندر کچھ چینجز بھی لائی گئیں, کچھ سجیشنز لیپس بھی کر گئیں, بٹ ورک نیڈس ٹو بی ڈن ان پاکستان ایز ویل ود ریگارڈس ٹو دس. اس کے علاوہ کچھ اور ایمرجنگ ایشوز بھی ہیں, جیسے کہ آن لائن گورننس ریلیٹڈ ایشوز ہیں. آن لائن گورننس ریلیٹڈ ٹو ڈومین نیمز جو کہ ICANN کرتی ہے, انٹرنیٹ کوآپریشن فار اسائنڈ نیمز اینڈ نمبرز, جو کہ 1998 میں فارم ہوئی تھی. وہ ڈومین نیمز کے جو ریلیٹڈ کانفلکٹس ہیں ان کو ایڈریس کرتی ہیں. اور ٹریڈیشنلی جو ہے وہ کمپنیز کی جورسڈکشن جو ہے وہ فزیکل پریزنس سے ریلیٹڈ ہوتی تھی, لیکن ICANN پر انٹرنیشنلی جو ہے وہ انٹرنیشنل ریزولوشن اور انفورسمنٹ کے لیے ود رسپیکٹ ٹو ڈومین نیمز وہ کام کر رہی ہے. سنس اب ICANN اور ڈومین نیمز کا ذکر کر ہی رہے ہیں تو تھوڑا سا آپ کو ایمرجنگ ٹرینڈس کے بارے میں بتاتی چلوں. ڈومین نیمز ٹریڈیشنلی آپ جانتے ہی ہوں گے .com, .edu, .pk اور
.org اس طرح کے ورڈز کے ساتھ اینڈ ہو رہی تھیں. سو انیشلی 22 پھر بڑھتی بڑھتی کچھ 100 میں گئیں, 200-300 اس طرح سے ڈومین نیمز .info اور پھر ad.tv اس طرح سے ڈومین نیمز ایڈ کرتے چلے گئے. اور اب ریسنٹلی 2014 سے ہمارے یہاں پر ICANN جو ہے وہ اس نے رجسٹر کیے ہیں کوئی ہنڈریڈز آف ڈفرنٹ ٹائپس آف ڈومینس. سو اب آپ کو ہر طرح کی ڈومینس ملیں گی, ناٹ جسٹ .coms اینڈ .biz اور .nets. اس کے علاوہ بھی طرح طرح کی آپ کو ڈومین نیمس نظر آئیں گی. فار ایگزامپل .aero AERO which is for airline industry. So جو ٹاپ لیول ڈومین نیمز ہیں such as .coms یا .orgs ان کو جو کہ انیشلی 22 تھی وہ اب 700 بلکہ اس سے بھی زیادہ اراؤنڈ 1200-1300 جو ہیں وہ ہو گئی ہیں. اور یہ ICANN جو ہے وہ اور زیادہ ڈومین نیمز ریلیز کرنے کے لیے کام کر رہا ہے فرام 2015. جو جنرل کچھ رجسٹریشنز ہیں وہ فوٹوگرافی .camera .equipment .gallery اس طرح کی ڈومین نیمز موجود ہیں. ان ڈومین نیمز کا فائدہ کیا ہے؟ دے پرووائڈ یونیک alternatives to traditional extensions, expanding the range of choices and unlocking tremendous inventory to better identify websites based on the focus or the speciality of that particular organization. So اگر کوئی فوٹوگرافی کا بزنس ہے وہ .photography کے نام سے اگر ڈومین نیم رجسٹر کرتا ہے تو اٹ وڈ بی اے بینیفٹ فار دیم. اب مارکیٹرز جو ہے اس کو بہت اچھی اپرچونٹی کے طور پہ دیکھ رہے ہیں کہ جی اٹ بیکمز ویری ایزی کہ ہم فوکسڈ ریپرزینٹیشن یا ویب آئیڈینٹی اپنی آرگنائزیشن کی دکھا سکیں گے بیسڈ آن دا ٹائپ آف پروڈکٹ اور ٹائپ آف دا بزنس دیٹ آرگنائزیشن از ان. The new domain name extensions help people and businesses get a domain name that is easy to remember and specific to their interest, industry, location and the likes. For example, ایک CEO ہیں ایک اسپورٹس آرگنائزیشن کے, وہ یہ کہہ رہے ہیں I quote, "With our soccer brand already established, we are looking to build the go-to online portal for soccer enthusiasts. Our new domain, soccer.guru, will give us an opportunity to create an omnipresent community that does not exist today." So you can see کہ کیسے ایک فٹ بال یا سوکر آرگنائزیشن کے CEO جو ہیں وہ اس کو اپرچونٹی کے طور پہ دیکھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ ان کی آرگنائزیشن بہتر طریقے سے مارکیٹ کر سکے گی. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم one organization or one company would have soccer.guru, but the another organization could have soccer.net اور soccer.sports. So اس طرح کے سچویشنز میں آگے جا کے کیا ہوگا, کیا لیگل طور پر ایشوز ریز ہو سکتے ہیں, اس کے بارے میں ابھی کچھ کہنا possible نہیں ہے, because once people would start getting used to these domain names, the way internet works, the way advertisements work, the way Google searches for websites might change, or with time new things will evolve. اسی طرح سے یہ جو ٹاپ لیول ڈومینز ہیں TLDs جن کو کہا جاتا ہے, اور ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اٹ کین بی چیلنجنگ ٹو اسٹینڈ آؤٹ آن دا ویب, اینڈ ڈومین ایکسٹینشنز لائک دیز میک شیور یو گیٹ نوٹسڈ بیکاز دے ڈسکرائب واٹ دا ویب سائٹ اور بزنس ایکچولی آفرز. دس از واٹ جنرل مینیجر ڈومینز ہیز said at an organization. This is a historic time in the tech industry as the new domain variations add more specificity to one's online identity. These new domains are often more memorable and better represent each business. So اس سب چیز کو ایک اپرچونٹی کے طور پہ دیکھا تو جا رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر ایمرجنگ ایشوز بھی ریز ہوتے جائیں گے جن کے اوپر ہمیں ابھی اور اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے. Just to give you an idea,
these are some of the domain names that I searched that would be available. .photography, .company, .management, hot pick, बहुत companies जो हैं .management के नाम की domain names को register कर रहे हैं. There are certain general availability of top level domain names जो कि यहाँ पे कुछ listed हैं. .academy है, .construction, .email, .directory, then कुछ early programs और हैं, कुछ domain names आगे और add की जाएंगी जो कि सामने आपको screen पे नज़र आ रही होंगी. इसके अलावा कुछ डोमेन नेम्स ऐसी भी बनाई जा रही हैं जैसे कि अरबिक कैरेक्टर्स में हों और चाइनीज़ कैरेक्टर्स में हों. बाज़ार के नाम से ऑलरेडी एक अरबिक कैरेक्टर्स की बेस्ड डोमेन नेम मौजूद है. इत्तिसालात के नाम से उन्होंने एक रिलीज़ की है डोमेन नेम. हमरा के नाम से उन्होंने अरबिक वर्ड्स हैं मोस्टली जिनके नामों पे डोमेन नेम्स रिलीज़ हो रही हैं. सो कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जो अपने लिए डोमेन नेम्स रिलीज करा सकती हैं और उन्होंने ऑलरेडी जो है वो करा ली हैं ताकि कोई और वो ना करे. बट दैट कॉस्ट्स अ लॉट, अराउंड $200,000 टू डू दैट. सो लेकिन काम उस पर भी किया जा रहा है और ये बहुत ज़्यादा जो है वो आगे के फर्दर इश्यूज़ को एक्सप्लोर करने के लिए हमें काम करना चाहिए. इसके अलावा फिर फ्रॉड रिलेटेड इश्यूज जो हैं वो यूज़ ऑफ डिसेप्टिव एंड फॉल्स क्लेम्स टू ऑब्टेन प्रॉफिट, लोगों को मिसगाइड कर देना थ्रू आवर वेबसाइट्स ताकि वो मुख्तलिफ वेबसाइट के पेजेस विजिट करते रहें और एडवर्टाइजमेंट से आप लोग रेवेन्यू बना लें. और इस किस्म की जो है स्पूफिंग इज़ द यूज़ ऑफ ईमेल और वेबसाइट्स टू इम्पर्सनेट इंडिविजुअल्स और कॉरपोरेशंस, किसी लोगों की पर्सनालिटी को इंजर कर देना बाय यूजिंग देयर नेम्स या आइडेंटिटी थेफ्ट. ये सारी चीज़ें जो हैं वो ऐसी हैं जो कि बहुत ज़्यादा इश्यूज रेस कर रही हैं और कई एजेंसीज ऐसी हैं जो एफर्ट्स कर रही हैं कि वो फ्रॉडुलेंट कॉन्डक्ट को जो है वो ट्रैक कर सकें और कम कर सकें. लेकिन ऑब्वियसली विद द पेस ऑफ टेक्नोलॉजी चेंज हमें अपने जो है एफर्ट्स को और अपने लॉज को साथ साथ चेंज करना ज़रूरी है. पाकिस्तान में भी साइबर क्राइम यूनिट जो है वो फॉर्म किया गया जो कि इस तरह के इश्यूज़ को, फ्रॉड रिलेटेड इश्यूज़ को देखता है और फिर उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशंस कर रहा होता है. सो अभी तक हमने ये देखा कि एथिक्स जो है वो और एथिक्स का रोल और लीगल इश्यूज का रोल जो है वो कितना इम्पोर्टेंट है बिजनेसेस के लिए, स्पेशली व्हेन दे आर डीलिंग विद देयर कस्टमर्स एंड देयर ऑपरेशंस ऑनलाइन. उनको बहुत ध्यान से अपने कॉपीराइट प्रोटेक्शन, प्राइवेसी लॉज, प्राइवेसी पॉलिसीज और फ्रॉडुलेंट मैकेनिज्म्स उन सब का पता होना चाहिए और उन्हें कोशिश करनी चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपडेटेड रहें with the developments related to legal and ethical issues on the internet and digital media. Changes within the ethical and legal framework of networked communication are occurring with swiftness equal to the technical, economic and social transformation this medium has brought about. इसलिए हमें participants जो हैं online world के उनको कोशिश करनी चाहिए कि वो well informed रहें regulations के बारे में और एक्सेप्टेड प्रैक्टिसेस के बारे में ताकि और ऑल्सो कंट्रीब्यूट कर सकें ग्लोबल डायलॉग ऑन इलेक्ट्रॉनिक स्पेसेस को. ग्लोबली जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के बारे में बात की जा रही है उसके बारे में वो अपडेटेड रह सकें और फिर कंट्रीब्यूशन भी कर सकें. We will now look at legal environment for businesses in Pakistan with specific reference to e-marketing. हमारे यहाँ पे भी कुछ काम हुआ है, कुछ काम होने की ज़रूरत है. तो आइए थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं कि क्या काम हो चुका है, क्या क्या चीज़ें रिलेट करती हैं ई-मार्केटर्स के हवाले से या उनको जाननी चाहिए. हमारे पास ऑलरेडी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज मौजूद थे और वही जो है वो चल रहे हैं अभी भी, जिसमें हमारे पास पेटेंट्स ऑर्डिनेंस हैं, डिज़ाइंस ऑर्डिनेंस हैं, लेआउट डिज़ाइंस ऑफ इंटीग्रेटेड सर्किट्स ऑर्डिनेंस हैं, कॉपीराइट ऑर्डिनेंस है 1962 का जिसमें रिविजन्स आई 1992-94 के अंदर. देन वी हैव एक्शंस दैट हैव बीन टेकन रिगार्डिंग ट्रेडमार्क्स एंड पेटेंट्स एंड कॉपीराइट्स. मुख्तलिफ कंपनीज़ की कुछ एग्जांपल्स भी स्टेट की जाती रही हैं जिसमें कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट पे उन्होंने फाइल किए केसेस. सो
हमारे पास performance is likely to improve since parties would be interested in enforcing their rights against infringers. They would be more informed now. इसके अलावा पाकिस्तान में competition law है since 2010. Competition law क्या कहता है? It addresses the behavior that reduces, restricts, prevents और distorts competition. Competition के हवाले से कहीं पे भी कोई ऐसी anti competitive forces हैं या unfair practices हैं जो कि competitors को compete नहीं करने दे पा रही हैं, उनको ख़त्म किया जाना चाहिए according to this law. A broad range of actions and arrangements such as cartels का मतलब ये है कि इंडस्ट्री अरेंजमेंट ऐसे आपस में कर लेती है कि प्राइसेस फिक्स कर देती हैं, उसको ख़त्म करना, अब्यूज़ ऑफ डोमिनेंस, मोनोपोलीज को ख़त्म करना और इंफॉर्मेशन डिसेप्शन जो है उसको ख़त्म करना कम अंडर दिस एंटी कंपैटिटिव प्रैक्टिसेस और ये कंपटीशन लॉ का हिस्सा है. कंपटीशन एक्ट 2010 जो है वो एक्सटेंड होता है टू द होल ऑफ पाकिस्तान एंड इट अप्लाइज टू ऑल अंडरटेकिंग्स एंड ऑल एक्शंस और मैटर्स दैट टेक प्लेस in or outside Pakistan and prevent, restrict, reduce or distort competition within Pakistan. यह एक्ट प्रोहिबिट क्या क्या करता है? abuse of dominant position यानी मोनोपोली नहीं बनाने देता है, एंटी कंपैटिटिव एग्रीमेंट्स को मना करता है, डिसेप्टिव मार्केटिंग प्रैक्टिसेस को मना करता है, स्पेशली जैसे आप किसी को गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, डिसेप्टिव तरीके से कस्टमर्स को अपने पास लेकर आ रहे हैं, इस किस्म की प्रैक्टिसेस को ये प्रोहिबिट करता है और ऐसे मर्जर्स और एक्विजिशंस को भी प्रोहिबिट करता है जिससे कंपटीशन कम हो जाए. सो दिस लॉ हैज़ बीन इन प्रैक्टिस सिंस 2010 और इसका एज ई मार्केटर्स आपको इसकी डिटेल्स का पता होना चाहिए. यू कैन सर्च मोर अबाउट दिस लॉ ऑन द इंटरनेट. डिटेल्स मौजूद हैं, डिटेल में इस लॉ के बारे में इंफॉर्मेशन मौजूद है. ये जो एंटी मोनोपोली लॉज हैं कंपटीशन लॉ के हवाले से ही, उसमें कार्टेलाइजेशन को उन्होंने कहा है कि जी कम किया जाएगा. उसके अलावा कई इंडस्ट्रीज़ में फाइन्स दिए गए लोगों को क्योंकि उन्होंने कार्टेलाइजेशन के अंदर लीड रोल प्ले किया था, विच मीन्स के प्राइसेस फिक्स करने और मोनोपोली बनाने वगैरह का काम किया गया था. इसके अलावा जो है हमारे यहाँ पर कुछ और भी लॉज मौजूद हैं, कुछ ट्रेडिशनल लॉज मौजूद हैं. टैक्स के हवाले से कंपनीज ऑर्डिनेंस हैं, पेप्रा जो कि हमारी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेशन अथॉरिटीज़ हैं, प्रिंट मीडिया रेगुलेशन अथॉरिटीज़ हैं. उसके अलावा हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफ़र्स जो हो रहे हैं सिंस द बैंकिंग इंडस्ट्री हैज़ डेवलप्ड अ लॉट इन द सिंस 2005 ऑनवर्ड्स काफ़ी ज़्यादा काम हुआ है हमारे यहाँ पर ई बैंकिंग के ऊपर. वन लिंक और इस तरह के ATM रिलेटेड ट्रांसफ़र्स पॉसिबल हैं. मोबाइल बैंकिंग पे बहुत काम हुआ है. तो पेमेंट सिस्टम और इलेक्ट्रॉनिक फ़ंड ट्रांसफ़र्स का भी एक एक्ट मौजूद है सिंस 2007. वो भी आप डिटेल्स में देख सकते हैं. आपके लर्निंग मटेरियल में उसकी कॉपी आपके पास अवेलेबल होगी. इसके अलावा जो डिजिटल कॉन्टेंट है उसके रिलेटेड 2 लॉज हैं पाकिस्तान में जो पास किए गए. एक था इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शंस ऑर्डिनेंस जो कि 2002 में पास किया गया और एक है प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स ऑर्डिनेंस जो कि 2007 से अवेलेबल है. इन दोनों लॉज के बारे में कुछ समरी मौजूद है जो कि सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट साहब ने बनाई है. लेट्स हैव अ लुक कि वो इन लॉज के बारे में हमें क्या बताते हैं. जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शंस ऑर्डिनेंस है 2002 का, वो बेसिकली 2 एरियाज कवर करता है. एक रिकग्निशन ऑफ इंफॉर्मेशन इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म और दूसरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्ट्रैक्ट्स जो कि डिजिटल सिग्नेचर्स की मींस को यूज़ करते हुए बनाए जाते हैं, उसको वो रिकग्नाइज करता है. बाय द वे, डिजिटल सिग्नेचर इज़ नॉट योर साइंड सिग्नेचर और उसकी फ़ोटो लेके या आप उसको स्कैन करके और प्लेस कर दें अपने डिजिटल कंटेंट के ऊपर. दिस इज़ नॉट दैट. डिजिटल सिग्नेचर्स जो हैं वो एक अथॉरिटी इशू करती है और उसका एक पूरा प्रोसीजर होता है जिसमें इंक्रिप्टेड इंफॉर्मेशन आप लोगों की स्टोर की जाती है. वो आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ अपेंडेड होती है और रिसीवर्स एंड के ऊपर उसको वेरीफाई किया जाता है और उस सर्टिफिकेशन अथॉरिटी के पास राइट्स होते हैं कि वो वेरीफाई करती है और आपके पास एक पूरा मैकेनिज्म है जिसको फॉलो करना
ضروری ہوتا ہے. سو ڈیجیٹل سگنیچرز کو جب اٹیچ کیا جاتا ہے ڈاکیومنٹ سے تو ان کے اوپر ان کی ورتھ اسی طرح سے ہو جاتی ہے جس طرح سے ایک نارمل ڈاکیومنٹ کے اوپر سگنیچرز کر کے کیے جاتے ہیں. جو ہمارا الیکٹرانک ٹرانزیکشنز آرڈیننس ہے 2002 کا پاکستان میں, وہ الیکٹرانک فارمز جو ہمارے پاس موجود ہیں انٹرنیٹ کے اوپر جو آرگنائزیشنز ڈیٹا کلیکٹ کرتی ہیں ان کو لیگلی ریکگنائز کرنا شروع کیا انہوں نے. پھر جو ہے وہ الیکٹرانک سگنیچرز کی ایویڈینشری ویلیو کو انہوں نے ریئلائز کرنا شروع کیا. نوٹیفیکیشنز, ریپوزیٹریز, مختلف سروس پرووائڈرز جو کہ ڈیجیٹل سگنیچرز اور نیٹ ورک سروسز پرووائڈ کرتے ہیں ان کو ریکگنائز کیا گیا. دیٹ واز بیک ان 2002. لا ناٹ ٹو اپلائی ٹو سرٹن ٹرانزیکشنز, کچھ ایسا ذکر کیا گیا ہے آپ کے الیکٹرانک ٹرانزیکشنز آرڈیننس کے اندر. ٹرائل آف افینسز جو ہیں وہ کورٹس لیں گے, اس میں مینشن کیا گیا ہے. پریویسی آف انفارمیشن کا ذکر ہمارے یہاں الیکٹرانک ٹرانزیکشنز آرڈیننس 2002 میں موجود ہے. انفارمیشن سسٹمز کو جو ڈیمیج کیا جاتا ہے انٹینشنلی یا میلیشیس طریقے سے, اس کے بارے میں لا موجود ہے. اور جو ہے کچھ آؤٹ سائڈ پاکستان کے اندر بھی اس کی اپلیکیبلٹی ایکسٹینڈ کی جا سکتی ہے. آپ کا جو سیکشن 36 ہے الیکٹرانک ٹرانزیکشنز آرڈیننس 2002 کے اندر, وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ گیننگ ایکسیس اور اٹیمپٹ ٹو گین ایکسیس ود اور وداؤٹ انٹینٹ ٹو ریکوائر انفارمیشن کنٹینڈ whether or not the person is aware of the contents when not authorized to access. اگر یہ کام کیا جاتا ہے تو 7 years of imprisonment possible ہے اور فائن بھی لگ سکتا ہے آف اپ ٹو 1 million rupees, یا دونوں کام بھی کیے جا سکتے ہیں. سو اکارڈنگ ٹو لا ہمیں کیئرفل ہونا چاہیے کہ وی نیڈ ٹو ایڈریس دس کلاز اور اس کے حساب سے ہم کام کریں. پھر اس کے علاوہ ماڈیفیکیشن, آلٹریشن اور ریموول آف انفارمیشن کسی بھی انفارمیشن سسٹم کے کسی بھی ڈیٹا بیس کے اندر نوئنگلی کہ وہ آتھرائزڈ طریقے سے نہیں کی جا رہی ہے, دیٹ از آلسو ناٹ اے گڈ تھنگ. اور اس سے کیا ہوگا کہ انفارمیشن سسٹم کو خراب کر دیا جاتا ہے, پریونٹ اور ہینڈر ایکسیس کی جا سکتی ہے. اینڈ even when he is not authorized to do that, so جو ہمارے ہیکرز ہیں ان لوگوں کو بڑا کیئرفل ہونا چاہیے, یا جو بھی کوئی انفارمیشن ٹریک کر رہے ہیں کسی اور کے انفارمیشن سسٹم سے وداؤٹ دیئر نالج اور آپ کے پاس آتھرائزیشن نہیں ہے, دیٹ از آلسو ناٹ الاؤڈ, اور اس کے لیے بھی سزا ہے 7 سال کی اور فائن کیا جا سکتا ہے 1 million کا. جو آفینسز ہیں الیکٹرانک ٹرانزیکشنز آرڈیننس کے وہ نان بیلیبل ہیں, کگنائزبل ہیں, انکمپاؤنڈیبل ہیں اکارڈنگ ٹو دا سیکشن 38. جو ٹیریٹوریل اسکوپ ہے ان آفینسز کا یہ پاکستان میں صرف ایکسٹینڈ نہیں ہوتا ہے بلکہ ان لوگوں پہ بھی ایکسٹینڈ ہوتا ہے جو کہ آفینس کمٹ کرتے ہیں جو کہ ڈیٹریمنٹل ہے پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے, اس کے نیشنلز کے لیے اور اس کی نیشنل ہارمونی کے لیے. ٹیریٹوریل اسکوپ آف دس آرڈیننس از ناٹ اونلی ٹو پاکستان, یعنی پاکستان کے اندر ہی ایکسٹینڈ نہیں ہوتا, لیکن جو لوگ باہر سے بھی کوئی کاز کرتے ہیں ڈیمیج پاکستان کے رہنے والوں کے لیے, نیشنلز کے لیے, یا پاکستان میں کوئی جو ڈیٹا موجود ہے اس کو ہارم کرتے ہیں, ان کے اوپر بھی یہ لا ایکسٹینڈ ہوتا ہے, جو کہ جانا جاتا ہے پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس 2007 کے نام سے. اس میں بھی جو الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس 2007 ہے اس میں انہوں نے آفینسز کو ڈیفائن کیا ہوا ہے. کاپی اس کی بھی موجود ہے آپ کے لرننگ مٹیریلز کے ساتھ, آپ اس کو ڈیٹیل میں ریڈ کر سکتے ہیں. آفینسز جو ہیں اس میں سارے جو پنشبل ہیں وہ کہ مینشن کیے ہوئے ہیں, اور ان کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ اس پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس 2007 میں موجود ہے. Various offences have been mentioned within this Prevention of Electronic Crimes Ordinance 2007, punishable with fine only یا imprisonment 3 مہینے سے start ہو کر 10 سال کی بھی ہو سکتی ہے, even life imprisonment اور death sentences are also related to this
वेरियस ऑफेंसेस जो कि प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स ऑर्डिनेंस 2007 से रिलेटेड हैं. किस तरह के ऑफेंसेस का जिक्र है इस इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स के ऑर्डिनेंस में जो पाकिस्तान में है? स्पैमिंग यानी हार्मफुल, फ्रॉडुलेंट, मिसलीडिंग, इलीगल और अनसोलिसिटेड इलेक्ट्रॉनिक मैसेजेस. अनसोलिसिटेड इलेक्ट्रॉनिक मैसेजेस वो हैं जो कि जो आपका रेसिपिएंट है वो नहीं चाहता कि वो रिसीव करे, लेकिन आप उनको भेज रहे हैं. बल्क मैसेजेस जो भेजे जाते हैं वो भी सारे स्पैमिंग में आते हैं. 50,000 रुपीज़ तक का इसमें फ़ाइन हो सकता है, और अगर इसमें ये काम बार बार किया जाए, आपने फ़ाइन दिया, दोबारा स्पैमिंग शुरू कर दी, सो इसमें इम्प्रिजनमेंट भी हो सकती है. सो मार्केटर्स के हवाले से बी वेरी केयरफुल. आपको अपनी ई-मार्केटिंग एक्टिविटीज़ में, यस यू विल बी सेंडिंग आउट ईमेल्स टू अ लॉट ऑफ पीपल, मे बी मेलिंग ईमेल कैंपेन्स भी हो सकती हैं, लेकिन उसमें कोशिश करें कि आपके पास कस्टमर्स का ऑप्ट इन हो, या कस्टमर्स ने सब्सक्राइब किया हुआ हो, या उनका कोई भी ऑप्शन अवेलेबल हो कि वो ऑप्ट आउट कर सकते हो. All service providers are required to retain traffic data for 90 days for purposes of providing it to investigation agencies. If, however, they fail to retain such data, then they can be punished with imprisonment of up to 6 months and fine. So, जो internet service providers हैं, उनके लिए भी इस law के अंदर clauses मौजूद हैं. Criminal access means intentionally gaining unauthorized access to the whole or any part of an electronic system. That is also addressed in this ordinance, which is applicable in Pakistan, और उसमें भी details मौजूद हैं उसकी offences की जो कि punishable हैं. इसके अलावा डेटा डैमेज मीन्स द डैमेजिंग ऑफ डेटा विच विद इंटेंट टू इलीगल गेन और कॉज हार्म टू द पब्लिक और एनी पर्सन. इसकी भी ऑफेंसेस जो हैं वो पनिशेबल हैं. इम्प्रिजनमेंट 3 साल की हो सकती है, फाइन भी किया जा सकता है जो कि हार्म कॉज कर रहा है किसी भी तरह के डेटा को जो कि कंपनीज पोजेस करती हैं या इंडिविजुअल्स पोजेस करते हैं. सिस्टम डैमेज जो किए जाते हैं, डैमेज टू द पब्लिक बाय इंटरफेयरिंग विद और इंटरप्शन और ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ द फंक्शनिंग, रिलायबिलिटी और यूजफुलनेस ऑफ एन इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बाय इनपुटिंग, ट्रांसमिटिंग, डैमेजिंग, डिलीटिंग, altering, tempering, deteriorating or suppressing any data or services or halting electronic system or choking the networks, उसको भी address किया गया है इस ordinance में, उसके भी punishment है. misuse of electronic system or devices, इसकी भी punishments का जिक्र है हमारे पास electronic crimes ordinance में. again हम लोगों को ही कोशिश करनी चाहिए कि हम इसको follow करें और आगे लोगों को भी इसके बारे में awareness दें along with the enforcement agencies, जो कि उनका काम है, बट हमें भी इस एजुकेशन और अवेयरनेस वाले काम में हिस्सा लेना चाहिए और ख़ुद कोशिश करनी चाहिए कि हम ऐसी एक्टिविटीज़ ना करें जो कि हार्मफुल हो सकती हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी और उसके यूजर्स के लिए भी. सम अदर ऑफेंसेस जो कि पनिशेबल हैं, फाइन किया जा सकता है, उसमें यह सज़ा हो सकती है. डिस्क्लोजिंग और ऑब्टेनिंग एनी पासवर्ड, किसी का एक्सेस कोड ले लेना, सिस्टम डिज़ाइन करना, उसको रॉन्गफुल गेन्स के लिए यूज़ करना, उसके बारे में भी पनिशमेंट्स मौजूद हैं. स्पूफिंग के बारे में हमारे वहाँ पे ऑर्डिनेंस में डिटेल्स जो हैं वो मेंशन है. स्पूफिंग मीन्स द एस्टैब्लिशिंग ऑफ अ वेबसाइट और सेंडिंग ऑफ एन इलेक्ट्रॉनिक मैसेज with a counterfeit source intended to be believed by the recipient or visitor or its electronic system to be an authentic source with intent to gain unauthorized access or obtain valuable information which later can be used for any unlawful purposes. So spoofing के लिए भी हमारे यहाँ पर एक punishments मौजूद हैं. Encrypted data जो है which has been encrypted data क्या होता है कि आपका जो नॉर्मल मैसेजेस हैं
تاکہ وہ ریڈیبل نہ رہ سکیں ان کو کچھ الگوریدمس کے یوز سے اسکرامبل کر دیا جاتا ہے, ان ریڈیبل بنا دیا جاتا ہے, جس کو کہتے ہیں سائفر ٹیکسٹ. سو پلین ٹیکسٹ کو سائفر ٹیکسٹ میں کنورٹ کر دینا از انکرپشن. اور انکرپٹڈ ڈیٹا جو ہے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہماری اکثر ویب سائٹس کے اوپر مینشن کیا جاتا ہے کہ جی آپ کی پرسنل ڈیٹیل, اسپیشلی جو آپ کی فنڈس ٹرانسفر کی ڈیٹیلز ہیں یا کریڈٹ کارڈ کی ڈیٹیلز ہیں, وہ ہمارے سیکیور سسٹم کے ساتھ ٹرانسفر کی جائیں گی, یا SSL کا ذکر کیا جاتا ہے کچھ ویب سائٹس کے اوپر. اور کچھ ویب پیجز کے اوپر آپ کو براؤزرز میں ایک لاک کا سائن نظر آ جاتا ہوگا جو کہ ظاہر کرتا ہے کہ یہاں پر انکرپشن بیسڈ الگوریدم رن ہوگا فار ڈیٹا ٹرانسفر. سو جو ہے وہ مس یوز آف انکرپشن جو ہے وہ بھی offense ہے اور punishable ہے. malicious کوڈ کسی کو سینڈ کرنا, that is also a wrong doing, اس کو بھی ہمارے الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس کے اندر جو ہے وہ مینشن کیا گیا ہے, اور پنشمنٹ اس کے بارے میں بھی موجود ہے. اس کے علاوہ کچھ ایسے offenses ہیں جس میں کچھ پنشمنٹس جو ہیں وہ الیکٹرانک فورجری ہو گئی, الیکٹرانک فراڈ ہے, سائبر اسٹاکنگ ہے. سائبر اسٹاکنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کمپیوٹر کو یا کمپیوٹر نیٹ ورک اور انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہیں, کسی پرسن کو یا کسی کے بارے میں انفارمیشن لیتے ہیں اور ان کو فالو کرتے رہتے ہیں, ان کو تھریٹن کر سکتے ہیں. اور لوگ اکثر اس کیس کی وجہ سے لمبے لمبے سینٹنسز جو ہیں وہ پنشمنٹ کے فیس کر رہے ہوتے ہیں. سو دیٹ از آلسو ناٹ الاؤڈ. سائبر اسٹاکنگ از اے کرائم, اٹ شوڈ ناٹ بی ڈن. سائبر ٹیررزم کا بھی ذکر ہے اس آرڈیننس کے اندر, اور اس کی پنشمنٹس کا بھی مینشن کیا گیا ہے. سو اگین وی نیڈ ٹو بی ویری کیئرفل کہ ہم جو بھی ایکٹیویٹیز اپنی آرگنائزیشنس کے لیے پلان کر رہے ہیں وہ اکارڈنگ ٹو آور الیکٹرانک ٹرانزیکشنز آرڈیننس 2002 اور پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس 2007 اور اس کے علاوہ جو باقی لاز موجود ہیں اس کی روشنی میں ہماری ایکٹیویٹیز پلانڈ ہوں. ہمیں اپنی انوائرمنٹ کا اپنی ایز مارکیٹرز پتہ ہونا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ جورسڈکشنل ایشوز بھی ہیں جو کہ ہمیں ایڈریس کرنے ہیں. جو ہمارا سیکشن 177 آف دا کوڈ آف کرمنل پروسیجرز ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایوری offence shall ordinarily be inquired into and tried by a court within the local limits of whose jurisdiction it was committed. لیکن کیسے یہ پاسبل ہے کہ ایک پلیس آف کرائم ڈٹرمن کی جائے ان کیس آف سائبر کرائم, ایز دی offender could be in one country, the victim in another, and the server used in the offense could be located in yet another third country. So ایسے سچویشنز میں کیا کرنا چاہیے, jurisdictional issues یہاں پر لائے کرتے ہیں. پاکستان کے اندر اسکوپ آف جورسڈکشن ٹو پاکستانیز ابراڈ ایڈریسڈ ہے. اٹ سیز دیٹ دا پروویژنز آف دا پاکستان پینل کوڈ اپلائی آلسو ٹو اینی offence committed by any citizen of Pakistan or any person in the service of Pakistan in any place without and beyond Pakistan, which is obviously a good thing. Especially with reference to cyber crime, a provision exists which could be extended to such crime when a person is accused of the commission of offence by reasons of anything which has been done and any consequence which has ensued. Such offence may be inquired into or tried by a court within the local limits of whose jurisdiction any such thing has been done or any such consequence has ensued. اور فردر جو جورسڈکشنل ایشوز کا ذکر کیا جا رہا ہے, جو ہمارا پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس 2007 ہے, اٹ ناٹ اونلی ایکسٹینڈس ٹو ہول آف پاکستان بٹ آلسو ٹو آل سچ offences where the target computer system content or data is in Pakistan at the time of commission of the offence. So legal environment کو دیکھا گیا. And there are number of laws. I'm not asking you to remember all these laws, but آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جن کی سورسز کیا ہیں, کہاں سے یہ لاز ایگزسٹ کرتے ہیں, کہاں پہ موجود ہیں, ان کی ڈیٹیلز اگر آپ کو کبھی ضرورت پڑے تو آپ کے پاس موجود ہوں یا آپ کو ان کے بارے میں پتہ ہونا ضروری ہے. There are a plethora of laws, number of laws, most of them are evaded.
یٹ ہیسلس کریٹ ہو سکتی ہیں، ہوتی ہیں، کمپلیکیشنز کریٹ ہو سکتی ہیں لاز کے امپلیمنٹیشن کے حوالے سے. ایگزامپل کے طور پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے یہاں ٹیکس ریٹس بہت ہائی نہیں ہیں لیکن کلیکشن کی پرابلمس رہی ہیں. ایٹیٹیوڈس ہیں اسمال بزنسز کے جو کہ پرابلمٹک ایٹ ٹائمز ہو سکتے ہیں. سو دیر آر some other factors they take prime importance, اور ہماری لیگل انوائرمنٹ جو ہے وہ اتنی اسٹرینتھنڈ نہیں ہو پا رہی ہے ود ریفرنس ٹو ڈیجیٹل سسٹمس یا سائبر سسٹمس. جسٹ ایز اے کنکلوژن ہمارے پاس لاز ریلیٹڈ ٹو انٹرنیٹ ڈیجیٹل سسٹمس لٹل اولڈ، ان کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے، تھوڑے سے ڈیٹیلز میں ہونا ضروری ہے ان لاس کا، اور عام عوام کو سمجھ آنی چاہیے، نارمل آرگنائزیشنز کو، کسٹمرز کو ان لاس کی اویئرنیس ہونا ضروری ہے. ایڈمنسٹریشن ود ریلیونس ٹو امپلیمنٹیشن آف دیز لاز از نیسیسری. ایک ٹرینڈ اور ریسپانسو سسٹم کا ہونا ضروری ہے. ہمارے یہاں پہ ایک کلچر ٹو کمپلائی ٹو دیز ڈفرنٹ لاز از نیسیسری، جس کو بنانے کی ضرورت ہے، فیسیلیٹیشن کی ضرورت ہے اور کوآرڈینیشن کی ضرورت ہے. دس واز آل اباؤٹ the legal framework, the legal issues, the ethical issues that we have had. کچھ examples کا میں ذکر کر رہی تھی اور آپ کو کہہ بھی رہی تھی کہ کچھ ویب سائٹس کو وزٹ کیجیے گا. آئیے دیکھتے ہیں کچھ ایگزامپل ویب سائٹس اینڈ ہاؤ دے ہیو ڈیولپڈ ٹرسٹ ود آرگنائزیشنل ممبرز اینڈ ود دا کسٹمرز، اینڈ آلسو پرائیویسی پالیسیز میں اور ٹرمز اینڈ کنڈیشنز میں وہ کیا لکھ رہے ہیں اپنی آن لائن کمیونیکیشن میں. آئیے دیکھتے ہیں. یہ ہے ایک پاپولر ریٹیلر، آن لائن ریٹیلر پاکستان میں، جن کی ویب سائٹ آپ کے سامنے ڈسپلے پہ نظر آ رہی ہے. اف یو ہیو اے لک تو انہوں نے یہاں پر اپنا پرائیویسی ایگریمنٹ اور ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کا ذکر کیا ہوا ہے. یو کین ہیو اے لک ایٹ اٹ ہیئر. لیٹس ہیو اے لک ایٹ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز. ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں انہوں نے اپنی ویب سائٹ کے بارے میں انٹروڈکشن دیا ہوا ہے، یوز آف سائٹ کے بارے میں انفارمیشن ہے، یوزر سبمیشنز کے بارے میں انفارمیشن ہے، order acceptance, pricing, trademarks and copyrights, legal disputes, privacy، ان سب کا ذکر ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اندر موجود ہے. اسی طرح سے اگر ان کی پرائیویسی پالیسی دیکھی جائے جو کہ ان کی ویب سائٹ پہ موجود ہے، پرائیویسی اینڈ کانفیڈینشیلٹی اسٹیٹمنٹس انہوں نے دی ہوئی ہیں اباؤٹ دا ڈیٹا دیٹ دے کلیکٹ، کہ کیسی مختلف طریقوں سے انفارمیشن کلیکٹ کر رہے ہیں، اور اس پرسنل انفارمیشن کا کیا یوز ہے اس کو مینشن کیا ہوا ہے انہوں نے یہاں پر. ادر یوزز آف دا پرسنل انفارمیشن آف یوزرز وہ مینشن کیے ہوئے ہیں، اور پھر ڈسکلوزر بتایا ہوا ہے کہ جی انفارمیشن کسٹمرز کی جو ہے اس کو ڈسکلوز کہاں کہاں کیا جاتا ہے، کمپٹیشنز میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں تو وہ انفارمیشن جو ہے وہ ایڈورٹائزرز اور ونرز کی شیئر کی جاتی ہے. تھرڈ پارٹیز کے ساتھ لنکس کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے. نو اسپیم، اسپائی ویئر اور اسپوفنگ، اکاؤنٹ پروٹیکشن، سیکیورٹی، کوکیز، ساری چیزیں آپ کے سامنے کلیئرلی ویزیبل ہے. اینڈ یو کین سی کہ کیسے اس آرگنائزیشن نے اپنے لیے پروٹیکشن کا میکانزم بنایا ہوا ہے ود ریفرنس ٹو ایتھیکل اینڈ لیگل ایشوز. اسی طرح سے ایک اور پاپولر ویب سائٹ جو ہے وہ کہ جو ڈیٹا کلیکٹ کر رہی ہے یوزرز کا ان دا فارم آف دیئر سی ویز اینڈ پرسنل ڈیٹیلس، وہ ہے rosie.pk، اور انہوں نے بھی اپنی پرائیویسی پالیسی کے اندر ساری ڈیٹیلس مینشن کی ہوئی ہیں کہ انفارمیشن یوزیج کیا ہے، انفارمیشن کلیکشن کیا ہے، اور کیسے وہ انفارمیشن کو یوز کر رہے ہیں، کسی اور کو ڈسکلوز کر رہے ہیں، لوگوں کی جو پرسنل انفارمیشن ریزیومیز اور پروفائلز میں آ رہی ہے اس کے بارے میں وہ کیا کر رہے ہیں. پبلک ایریاز جو ہیں rosie.pk کے، وہاں پہ جو پوسٹنگ ہے وہ کس کس کو ویزیبل ہے. کوکیز یوز کیے جا رہے ہیں یہاں پر rosie.pk کی ویب سائٹ کے اوپر. اپنی انفارمیشن کی ماڈیفیکیشن جو ہے، انفارمیشن جو ہے وہ بھی کی جا سکتی ہے. آپ اپنی انفارمیشن جو rosie.pk اپنے پاس اسٹور کر رہا ہے اس کو ریویو کر سکتے ہیں، کریکٹ کر سکتے ہیں، اپڈیٹ کر سکتے ہیں، چینج کر سکتے ہیں تھرو یور اون اکاؤنٹ. سیکیورٹی جو ہے وہ آپ کی انفارمیشن، پروفائل انفارمیشن کی وہ کیسے مینٹین کی جا رہی ہے. اور چلڈرنس یوز آف rosie.pk that has been also mentioned. privacy policy کی modifications کا ذکر ہے، ریفرنس پالیسی، سب طرح کی چیزیں ہیں وہ یہاں پر مینشن کی ہوئی ہیں rosie.pk نے بھی. اس کے علاوہ PIA کی ویب سائٹ
देखें अगर हमारी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की, तो उन्होंने भी कस्टमर केयर के हवाले से और अपने एयरवे बिल टर्म्स एंड कंडीशंस के हवाले से, टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट दे आर अवेलेबल ऑन देयर वेबसाइट एंड यू कैन हैव अ लुक एट इट एज कंज्यूमर्स एज वेल, या उनके साथ जो भी कोई कंपनी भी अगर काम कर रही है विद PIA तो ये इंफॉर्मेशन वहाँ से देख सकते हैं. एक और चीज़ यहाँ पर नोटिस करने वाली है कि अभी मैंने टॉप लेवल डोमेन नेम्स की चेंजेस का जिक्र किया था. सो PIA ने भी टॉप लेवल डोमेन नेम अपनी रजिस्टर कर ली है .aero के साथ, जो सामने आपको डिस्प्ले पे नज़र आ रही है. PIAC.aero is the domain name for our Pakistan International Airlines, which is airline industry based domain name. So the trends are changing और इस trends के changes के साथ साथ हमारी companies भी इन changes को follow कर रही हैं. जी, let's have a look at a framework जो हमें help करता है understanding of laws, rights and duties के हवाले से. We have a framework that has been developed by Ephraim Turban in his book on e-commerce. He's a famous author जो कि इस area के ऊपर इंटरनेट कॉमर्स और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के एरियाज के ऊपर काम कर रहे हैं. इन हिज फ्रेमवर्क ही हैज़ बेसिकली डिफाइंड द लॉ एज अ सिस्टम फॉर सोशल कंट्रोल एंड प्रोटेक्शन. जैसे कि सारे सिस्टम्स में होता है, फॉर्मेशन ऑफ लॉज इज़ अ डायनामिक प्रोसेस और ये डिपेंड करता है एवर चेंजिंग कंडीशंस के ऊपर, और ऑब्वियसली इंटरनेट में की वजह से सोशल changes आ रही हैं. So nature of law is dynamic in part because it must be responsive to new threats or abuses that violate a nation's constitution. इसलिए significant changes की ज़रूरत होती है in the nature of business and environment or crimes that lead to new laws. तो nations के अंदर फिर इसीलिए नए लॉज विद रेलेवेंस टू इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शंस वो डेवलप हो रहे हैं. और जैसे आपने अभी देखा भी कि पाकिस्तान के भी कुछ स्पेसिफिक लॉज हैं जो कि रिलेट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शंस से. विदाउट द नॉलेज ऑफ द बेसिक्स ऑफ द लीगल सिस्टम या नेचर ऑफ लॉ या उसके जो प्रोसेसेस हैं, जो लोग इन्वॉल्व हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में या इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग में और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशंस में, उनके ऊपर वो फिर रिस्क फेस करते हैं. फाइन्स लग सकते हैं अगर वो चीज़ें फॉलो नहीं करते हैं, उनको पेनल्टीज लग सकती हैं. सो ड्यू प्रोसेसेस को फॉलो करना ज़रूरी है. एक गारंटी है ये कि बेसिक फेयरनेस और फेयर प्रोसीजर्स जो हैं उनको फॉलो किया जाना चाहिए. एक गवर्नमेंट क्या करती है एक लीगल सिस्टम में कि वो कुछ लॉज बनाती है, लॉज ऑफ द लैंड जिनको कहा जाता है, और वो दैट इज़ द नेशंस कॉन्स्टिट्यूशन. उसमें फिर गवर्नमेंट, एज यू कैन सी हियर इज वेल, कि गवर्नमेंट के जो लॉज हैं या गवर्नमेंट जो लॉज बनाती है वो फिर एक सेट ऑफ इन्फोर्सेबल रूल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, और ये फिर सेट ऑफ इन्फोर्सेबल रूल्स एंड रेगुलेशंस दे बिकम राइट्स एंड ड्यूटीज. राइट क्या होता है? राइट इज़ अ लीगल क्लेम कि जो दूसरे लोग हैं वो इंटरफेयर नहीं करेंगे किसी भी प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट से. और प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट से मेरा क्या मतलब है यहाँ पे? इंटरेस्ट सच एज लाइफ, लिबर्टी, प्रॉपर्टी जो कि नेशन का कॉन्स्टिट्यूशन प्रोटेक्ट करता है. लीगल क्लेम्स जो हैं इनसे रिलेटेड दे बिकम राइट्स, और सेट ऑफ इन्फोर्सेबल रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो उसमें हमें राइट्स जो हैं वो क्रिएट होते मिलते हैं. एज यू कैन सी हेयर इन द फ्रेमवर्क एज वेल के सेट ऑफ इन्फोर्सेबल रूल्स एंड रेगुलेशंस क्रिएट राइट्स. राइट्स के अलावा ये रूल्स एंड रेगुलेशंस जो बनाए जाते हैं वो ड्यूटीज भी क्रिएट करते हैं. ड्यूटीज आर लीगल ऑब्लिगेशंस नॉट टू इंटरफेयर विद अ प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट. यानी आपकी ड्यूटी है कि अगर कोई प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट है, इंडिविजुअल्स के ऊपर ऐसे ऑब्लिगेशंस इम्पोज किए जाते हैं
ہیں جو کہ پریونٹ کرتے ہیں انہیں انٹرفیئر کرنے سے کسی اور کے پروٹیکٹڈ انٹرسٹ اور رائٹس کے ساتھ. سو ہمارے پاس رائٹس اینڈ ڈیوٹیز جو ہیں وہ ملتی ہیں ہمیں سیٹ آف انفورسبل رولز اینڈ ریگولیشن سے, جو کہ گورنمنٹس جو ہیں وہ اکارڈنگ ٹو لا بنا کر دیتی ہیں بزنسز کو بھی, انڈیویجولس کو بھی فالو کرنے کے لیے. رائٹس کی آگے دو ٹائپس ہیں which are personal rights and property rights. Personal rights are related to life and liberty and property rights are related to obviously property, جیسے کہ ہم نے intellectual property کا بھی ذکر کیا. سو جو میجر پراپرٹی رائٹس ہیں وہ ایز یو وڈ ہیو نوٹسڈ کہ دے آر اباؤٹ دا کنٹرول آف دا یوز آف پراپرٹی, یعنی پراپرٹی کو یوز کیسے کیا جاتا ہے اس کے کنٹرول کے حوالے سے. پراپرٹی سے بینیفٹ جو ہے اس کا جو رائٹ ہے اس کے حوالے سے ہمارے پاس لاز ہوتے ہیں. رائٹ ٹو ٹرانسفر اور سیل پراپرٹی وین اٹس این ای کامرس بیس بزنس, تو پروڈکٹس بیچے جا رہے ہیں, ٹرانسفرز کیے جا رہے ہیں. اور پھر رائٹ ٹو ایکسکلوڈ ادرز فرام property. So if we refer to the legal framework and to this list of property rights, it is clear کہ online businesses جو ہیں they have a legal right. For example, spammers اور دوسرے لوگوں کو اگر وہ interfere کرنے سے یا آپ کی جو EC based ویب سائٹ ہے یا کانٹینٹ ہے اس کو ہارم کرنے سے روکنا چاہیں یا کوئی انٹرفیئر کر رہا ہو, تو they can file a lawsuit. And as you have seen from Pakistani laws as well, کہ جب ڈیٹا ڈیمیج کیا جا رہا ہے کسی کا, یا اگر کوئی انٹینشنلی کسی کے کانٹینٹ کو مس یوز کرتا ہے, اسپیمنگ, دے آر آل کنسیڈرڈ رانگ, اور اس کے اگینسٹ لا سوٹس جو ہیں وہ فائل ہو سکتے ہیں. لا سوٹس کیا ہوتے ہیں؟ لا سوٹس آر ون ٹائپ آف سول لٹیگیشن, یعنی کہ جس میں ایک پارٹی دوسری پارٹی کو سو کرتی ہے, اس کے اگینسٹ کوئی ایکشن لینے کے لیے کورٹ میں ایک ایپلیکیشن دیتی ہے تاکہ ان کو کوئی کمپنسیشن مل سکے کسی اور نے اگر کچھ غلط کام کیا ہے ان کے ساتھ. جیسے کہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے, انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہیز دا رائٹ ٹو انٹلیکچوئل پراپرٹی, اور دے کین فائل لا سوٹس اگینسٹ آن لائن بزنسز جو کہ ان کی انٹلیکچوئل پراپرٹی بیسڈ کانٹینٹ کو آگے فردر ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. ان بزنسز کے اگینسٹ یہ لوگ جو ہے لا سوٹس فائل کر سکتے ہیں, اور اس میں بہت پاپولر میوزک انڈسٹری کے کیسز رہے ہیں بیک ان 2002-2003 کے ٹائمز کے اوپر, جب لوگ میوزک شیئرنگ کر رہے تھے وداؤٹ پیئنگ ٹو دا those who have a copyright on that music. تو اس کے اوپر فائل کیے گئے کیسز اور کمپنیز نے ون بھی کیا, میوزک انڈسٹری نے ون کیے وہ کیسز, ان کو فائدہ ہوا. ایون دین ابھی بھی میوزک شیئرنگ جو ہے وہ بغیر بینیفٹ دیے اونر آف میوزک کو یا پبلشرز کو ڈاؤن لوڈ کیا جاتا ہے, وچ از رانگ, انلیگل ہے. بٹ اس کو روکنے کے لیے پھر بہت اقدام کرنے کی ضرورت ہے, اور سب سے زیادہ اویئرنیس کی ضرورت ہے, بیکاز ایوری ون از ڈوئنگ اٹ. سو اگر لوگوں سے پوچھا جائے, اینڈ اف یو جسٹ گو آؤٹ اینڈ آسک پیپل کہ آپ انٹرنیٹ سے میوزک ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں اینڈ اٹ از انلیگل, تو وہ اس بات کو شاید نہ مانیں کہ جی یہ ہو ہی نہیں سکتا, ایوری ون از ڈوئنگ, دس از اے فیسلٹی دیٹ از اویلیبل ٹو اس, بٹ they need to have an awareness. اسی طرح سے پاکستان میں اسی طرح ایک سائٹ ایک میوزیشین نے اسٹارٹ کی tazi.com کے نام سے, where someone would pay around 10 rupees to download a music, تاکہ وہ لوگ جو میوزیشینز ہیں ان کو ان کے کام کے عوض جو ہے وہ پیمنٹ ہو سکے. سو اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ لیگل ایشوز اور ان کی اویئرنیس کا ہونا ہمارے لیے بہت ضروری بن جاتا ہے.
E-marketing के जो laws हैं they are primarily related to property and contracts और तीन तरह के ये laws हैं जो इन्हीं की आगे फिर further types बनाई जाती हैं. ये तीन main categories हैं which are negligence, nuisance and defamation. Negligence क्या है कि the failure to exercise reasonable care towards others or taking action that results in an accident that causes damage. यानी किसी भी तरह से किसी वजह से अगर कोई ऐसा काम हो जाए जिससे किसी और को डैमेज कॉज हो तो फिर दैट इज कंसिडर्ड एज negligence. Not practicing the standard of due care is considered negligence. The second one is nuisance. Nuisance का मतलब क्या हुआ? The unreasonable, unwarranted or unlawful use of property that causes inconvenience or damage to others, either to individuals or to general public. And the third one is defamation, making an untrue statement expressly stated or implied to be factual about a person, about a company or a product that damages their reputation. So ये तीन major areas हैं जो कि common types of laws हैं consider किए जाते हैं e-marketing और e-commerce से related. If you want to have some examples, negligence may there have been a number of companies who were charged because they failed to follow reasonable information security practices. और इस वजह से जब इंटरनेट पे कम्युनिकेशन हुई तो उसमें क्या हुआ कि there was a compromise of personal and financial data of individuals और उससे individuals को जाहिर है नुकसान हुआ होगा और इनके भी information security practices जो इनको follow करना चाहिए इन companies को उन्होंने फॉलो नहीं की जिसकी वजह से उनको पेनल्टीज हुई और उनको फाइन्स पे करने पड़े because they were not following the standard practices that they should have followed. If you want to have an example of a nuisance, there was an organization back in 1996 which was known as YouTube.com, and it was not YouTube, but it was just the character U and then YouTube.com. इन्होंने केस फाइल किया था against the known YouTube Inc., YouTube Inc. against for illegal acts that resulted in the direction of millions of nuisance internet visitors to the website of YouTube. यानी जो known YouTube है, the big YouTube, इसके अगेंस्ट एक कंपनी ने केस फाइल किया क्योंकि इनके नाम सिमिलर थे और इनकी वजह से उस कंपनी की वेबसाइट के ऊपर बहुत ज़्यादा विजिटर्स विजिट करने लग गए थे जो उनके लिए एक न्यूसेंस बन गई थी. सो according to the lawsuit, the confusion in the mind of the consumers because of the names, उसने उस कंपनी की वैल्यू को डिस्ट्रॉय किया, उसकी रेपुटेशन को डिस्ट्रॉय किया, उसके ट्रेडमार्क और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय किया और बार बार उनकी जो है वेबसाइट जो है वो शट डाउन हो जाती थी क्योंकि बहुत ज़्यादा यूज़र्स उसको विज़िट करने लग गए थे. इंटरनेट कॉस्ट इस वजह से उनकी इंक्रीज़ होना शुरू हो गई, हालांकि वो एक छोटी कंपनी थी और उनके जो अमाउंट दे यूज्ड टू स्पेंड ऑन द वेबसाइट इन IT वो इंक्रीज हो गई और इसको जो है वो उन्होंने कहा कि जी इससे हमारी कंपनी को बहुत डैमेज हुआ है, हमारी रेपुटेशन को डैमेज हुआ है, एंड दे फाइल्ड अ केस. उन्होंने एक कंप्लेंट की और उसके ऊपर एक्शन लिया गया अगेंस्ट दिस बिग YouTube. सो that is an example of a nuisance के एक nuisance cause हुई है एक कंपनी को just because of the similar names. Defamation में हमने कहा कि जी untrue statement, expressly stated wrong statement about another person, तो इससे भी जो है वो लोग केस फाइल होते हैं जिसमें लोगों को अगर कोई कमेंट करता है किसी और कंपनी के बारे में, कोई बिजनेस कमेंट ऐसा करता है which is
expressly stated in a negative way और उस कंपनी को रेपुटेशन को डैमेज कर सकता है, तो उसको अगेंस्ट केस फाइल किया जा सकता है और वो जो है पर्टिकुलर बिजनेस उसको फिर फाइन भी पे करना पड़ सकता है, या जो भी और कोई पनिशमेंट है अकॉर्डिंग टू लॉ वो पूरी की पूरी फेस करनी पड़ सकती है। इसके अलावा और इश्यूज हैं जो फेस करते हैं इंटरनेट के ऊपर बिजनेसेस और ई मार्केटिंग से रिलेटेड जो इश्यूज हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए। दे इंक्लूड फैन एंड हेट साइट्स। फैन साइट्स आर पार्ट ऑफ द इंटरनेट सेल्फ पब्लिशिंग फिनोमिनन, जो कि रिजल्ट कर रहा है ब्लॉगिंग से और इससे रिलेटेड कंटेंट वेबसाइट से। फैन साइट्स जो हैं वो दे मे वायलेट इंटरनेट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, क्योंकि कई लोग एडवांस्ड कॉपीज ले लेते हैं मूवीज की या म्यूजिक की और वो अपनी फैन साइट जो रन कर रहे हैं या ब्लॉग रन कर रहे हैं उस पर अपलोड कर देंगे। इसी तरह से टीवी प्रोग्राम्स के बारे में कमेंट्री अगर हो रही है तो उसके क्लिप्स जो हैं लोग उसके अंदर इंक्लूड करते हैं। सो without the producers of that program or movie or the book, उनकी नॉलेज में ये बातें नहीं होती हैं। इस बात से प्रोड्यूसर्स ऑफ द कंटेंट दे आर कंसर्न्ड, और अगर वो रिपोर्ट भी कर सकते हैं ऐसी साइट जहाँ पे उनका कंटेंट डिस्प्ले किया जा रहा है, लेकिन अगर रिपोर्ट करते हैं और वो वेबसाइट या ब्लॉग्स बंद भी कर दिए जाते हैं, लेकिन उससे सिमिलर चीज़ नेक्स्ट डे किसी और नाम के साथ अपेयर हो जाती है। सो ये एक मेजर कंसर्न है जो कि एड्रेस करना चाहिए। फैन साइट्स जो हैं वो ऑब्वियसली आर अ गुड वे के मैसेजेस कम्युनिकेट करते हैं अबाउट ऑर्गेनाइजेशंस इन अ पॉजिटिव वे, लेकिन इसके साथ साथ जो है दे कैन कॉज डैमेज टू द क्रिएटर्स ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, और दैट शुड बी केप्ट इन माइंड। और मे बी जो कंटेंट की वेबसाइट्स हैं वो मेंशन कर सकती हैं अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस के अंदर या प्राइवेसी पॉलिसीज के अंदर ऐसे सारे रूल्स जो कि उनके यूजर्स को वहाँ पे फॉलो करने चाहिए। हेट साइट्स के लिए एक वर्ड यूज किया जाता है विच इज साइबर बैशिंग, अ डोमेन नेम विच इज something that criticizes an organization's name or person। ऐसी डोमेन नेम्स रजिस्टर की जाती हैं और they cause damage, they are the source of a bad name for those people, और उसके अगेंस्ट भी केस किया जा सकता है, उसके अगेंस्ट भी एक्शंस लिए जा सकते हैं। तो we have to be very careful when we choose domain names और when we post content on websites कि उसमें ऐसा कोई मटेरियल ना हो जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी या जो हमारे बाकी कॉमन लॉज हैं, न्यूसेंस, नेग्लिजेंस और डिफेमेशन से रिलेटेड, उनको जो है वो जहन में रखते हुए बनाए जाएं। प्राइवेसी इश्यूज का हम बार बार जिक्र करते हैं। एथिकल चैलेंजेस जो हैं उसमें एक और चीज़ आती है which is who owns the user generated content when people are writing on blogs। obviously उस blog का content का जो ओनर है वो राइटर है, ऑथर है content का, लेकिन there are issues at times the blogging sites या those website owners claim के वो content की ownership उनकी है, ऑथर्स की नहीं है। तो इससे रिलेटेड भी अगेन वेरी कर रहे हैं लॉज, इन पे काम किया जा रहा है। देन देयर आर लॉज रिलेटेड टू कंज्यूमर एंड सेलर प्रोटेक्शन। ऑनलाइन फ्रॉड से प्रोटेक्शन के लिए मेंशन्ड है हमारे पाकिस्तानी एक्ट्स के अंदर भी, आपके पास उसकी कॉपीज मौजूद हैं, उनको आप रीड कर सकते हैं। यूजर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए वी हैव सम थर्ड पार्टी एश्योरेंस सर्विसेज अवेलेबल जो कि सेलर्स की साइट्स के ऊपर अपनी सील्स, स्टैम्प्स प्लेस कर देती हैं, जैसे ट्रस्ट ई स्टैम्प मौजूद होती है। सो ऐसी साइट जब कोई यूज़र विजिट करता है तो उसे एक गारंटी नज़र आती है कि इस वेबसाइट को जब मैं यूज़ करूँगा तो ये वेबसाइट सारी जो लीगल और एथिकल इश्यूज़ हैं उनको जहन में रख के डिज़ाइन की गई है, मेरा
جو یہاں پہ انفارمیشن ہے یا میرا ڈیٹا ان کے پاس موجود ہے وہ سیکیور رہے گا. آئیے ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھتے ہیں جس میں تھوڑا سا پرائیویسی پالیسی ریلیٹڈ، ٹرمز اینڈ کنڈیشن ریلیٹڈ ایسپیکٹس کے بارے میں بتایا گیا ہے اور کیوں یہ امپورٹنٹ ہے ایک بزنس کے لیے. لیٹس ہیو اے لک ایٹ دس ویڈیو. سو ہیو یو نوٹسڈ کہ ویب سائٹس کے اوپر ٹرمز اینڈ کنڈیشنز، پرائیویسی پالیسیز اور ڈسکلیمرز کیوں امپورٹنٹ ہیں؟ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اور پرائیویسی پالیسی کے لیے ہمارے پاس 3 ایسپیکٹس ہیں جو ہمارے ذہن میں ہونے چاہیے. اگر تو ہمارے پاس ایک ای کامرس بیسڈ ویب سائٹ ہے یا وہاں پر ہم کوئی ٹرانزیکشنز رن کر رہے ہیں، پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں، تو پھر ہمارے پاس ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کا موجود ہونا ضروری ہے، کیونکہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ہے وہ بیس کرتی ہیں ایک کانٹریکٹ کی فارمیشن کو. آپ کے پاس ایز امیزون کی اگر اگزامپل لے لیجئے تو امیزون کے کسٹمرز جو ہیں وہ امیزون از بیسڈ ان یو ایس اور کسٹمرز آر بیسڈ مے بی ان پاکستان اور ان انادر کنٹری. سو جب اگر کوئی پرابلم ہو جاتی ہے، کوئی کانفلکٹ آ جاتا ہے جس میں امیزون کا اور کسٹمرز کے ساتھ کوئی فراڈ کا کام ان کیس ہو جاتا ہے، تو پھر یہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کا جو پیج ہے یہ سرو کرتا ہے ایز اے بیسس آف کانٹریکٹ کہ کسٹمر نے جب ہماری سائٹ سے پرچیز کیا تو وہ ان ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر باؤنڈ تھا، اینڈ ان کو اگر فالو نہیں کیا گیا ہے تو پھر اس کو پنشمنٹ مل سکتی ہے. اسی طرح سے بلاگنگ سائٹس ہیں اگر، یا آپ کی ایسی سائٹس ہیں جس کے اوپر ڈسکشن فورم ہے یا لوگ اپنا کانٹینٹ لکھ سکتے ہیں، تو وہاں پر پھر پروٹوکولز ہونے چاہیے کاپی رائٹ لا سے ریلیٹڈ. لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ وہاں پہ کانٹینٹ اگر پیسٹ کر رہے ہیں یا کسی اور کی چیزوں کو شیئر کر رہے ہیں تو اس کو ریفر کریں، اور آئی پی رائٹس اور ان کی پروٹیکشن سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں ان کو ذہن میں رکھیں. اور اگر آپ ای میل ایڈریسز اور یوزرز کی انفارمیشن کلیکٹ کر رہے ہیں تو پھر آپ کے پاس ایک پرائیویسی پالیسی کا ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ پیپل آر کنسرنڈ کہ ان کا ڈیٹا یا ان کی انفارمیشن جو موجود ہے آپ کے ڈیٹا بیسز میں یا وہ آپ سے شیئر کر رہے ہیں وہ سیکیور فارم میں رہے گی، کسی سے شیئر نہیں کی جائے گی. اور اگر شیئر کی جائے گی تو آپ کی پرائیویسی پالیسی میں مینشنڈ ہوگا کہ وہ کس سے شیئر کی جا سکتی ہے، یا کوئی ٹرسٹڈ تھرڈ پارٹیز ایگزسٹ کرتی ہیں یا نہیں کرتی ہیں. اس قسم کی چیزیں آپ کی پھر پرائیویسی پالیسی میں مینشنڈ ہونی چاہیے. دیر آر نمبر آف ویب سائٹس جو کہ پرائیویسی پالیسیز کریٹ کرنے کے لیے ہیلپ کرتی ہیں. بہت سارے لائرز ہیں انٹرنیٹ کے اوپر بھی کوئی ایسی ویب سائٹس موجود ہیں جن کو آپ سرچ کر سکتے ہیں جو کہ پرائیویسی پالیسیز آپ کے لیے اسٹینڈرڈائز فارمز میں جنریٹ کر کے دے سکتی ہیں، اور اس میں پھر آپ اپنے لیے ایڈیشنز اور سبٹریکشنز کر سکتے ہیں.
ओके सो समरी, आज हमने लीगल इश्यूज रिलेटेड टू इंटरनेट को फर्दर एक्सप्लोर किया, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इश्यूज के बारे में जानना चाहा, ट्रेडमार्क्स और लाइसेंसेस का जिक्र किया गया, नीड फॉर डिफरेंट लॉज वाज एम्फसाइज्ड, और हमने कुछ पाकिस्तानी लॉज रिलेटेड टू डिजिटल कंटेंट की डिटेल्स को देखा है. दिस वाज ऑल फ्रॉम मी टुडे, बट बिफोर आई गो देयर इज वन मोर थिंग. You have to visit a website of your choice and you have to read the privacy policy of that website. उस privacy policy को ध्यान से गौर से पढ़िएगा. Do they have an opt-out or opt-in policy? क्या उनकी वेबसाइट जो है वो opt-out या opt-in policy ऑफर करती है, और कितनी आसानी है यूजर्स के लिए या आपके लिए टू ऑप्ट आउट और टू ऑप्ट इन. इफ यू वर अ कस्टमर ऑफ दिस वेबसाइट, व्हाट कंसर्न्स वुड यू हैव रिगार्डिंग योर इन्फॉर्मेशन? क्या कंसर्न्स हो सकते हैं आपके, आप इनके बारे में सोचिए. एंड अंडर व्हाट कंडीशंस शुड द प्राइवेसी ऑफ अदर्स बी इन्वेडेड? यू नीड टू गो थ्रू द वेबसाइट एंड आंसर दीज क्वेश्चंस. हैव अ गुड टाइम. अल्लाह हाफिज.